बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका निसार। नाज़रीन, पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जो कि एक ऐसी स्ट्रेटेजिक लोकेशन पे मौजूद है जहां किसी भी तरीके से आलमी दुनिया से कट कर रहना और अपनी जिम्मेदारी से पीछे हटना मुमकिन नहीं है। और इसी हवाले से पाकिस्तान एक जिम्मेदार रियासत होने की हैसियत से अपना किरदार अदा करता आया और इस किरदार अदा करने का एक एविडेंस अभी ओआईसी के फॉरेन मिनिस्टर्स की मुलाकात भी है। पाकिस्तान ने वॉलंटरली इस मुलाकात को होस्ट किया। 41 साल के बाद पाकिस्तान में इतने बड़े लेवल का इस तरह की समिट होस्ट हुई है, जो कि एक बहुत बड़ी बात है। इस हवाले से बहुत सारे तवक्कुआत हैं और उन तवक्कुआत के बाद क्या नताइज अखज़ होंगे, आज हमने इस मौजू पर गुफ्तगू करनी है। ना सिर्फ ये पाकिस्तान की सियासत के उतार चढ़ाव को किस तरीके से सदर मुमलकत पाकिस्तान देखते हैं वो भी हम जानने की कोशिश करेंगे। अपोजिशन के शिकवे और जवाब शिकवा भी लेने की कोशिश करेंगे। नॉट जस्ट दैट, सदर मुमलकत पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी अक्सर औकात सोशल इश्यूज़ के ऊपर बड़े वोकल रहे हैं और वो सोशल इश्यूज़ स्पेशली ख़वातीन के हुकूक हो गए, डिसेबल के हुकूक हो गए और बहुत सारे और मामलात को भी डिस्कस करेंगे। इस हवाले से बात करने के लिए आज हमारे साथ प्रेसिडेंसी में मौजूद हैं सदर मुमलकत पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी साहब। डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मी इन द शो। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू। थैंक यू। डॉक्टर साहब, फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट, ओआईसी की इस समिट के बाद पाकिस्तान की, जिसने इसको वॉलंटरली होस्ट किया, तवक्कुआत क्या है, क्या हासिल वसूल होगा इसका? मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान सबसे ज़्यादा कॉन्शियस इस बात में है कि अफ़गानिस्तान के अंदर अगर ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस हुआ या हालात मज़ीद ख़राब हुए किसी वजह से भी, तो पाकिस्तान भी उसका ब्रंट बेयर करता है। सबसे ज़्यादा परेशानी तो हमारे अफ़गानियों को ख़ुद होगी, जो 40 साल के सुपर पावर्स की राइवलरी का भी शिकार रहे और जो उनका किया धरा नहीं था उसके भी शिकार रहे। मैं समझता हूँ कि सिर्फ ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस नहीं, जो उनका अकाउंट भी फ्रीज़ हुआ है, उसके ऊपर पाकिस्तान का स्टैंड ये है कि उस अकाउंट को भी रिलीज़ किया जाए ताकि इनकी गवर्नमेंट कुछ करे तो सही। होता ये है कि अगर आप इनको ज़्यादा स्क्वीज़ करें तो नतीजा ये निकलेगा कि इनका जो एक्सट्रीम एलिमेंट है, जो हर चीज़ से बगावत करने को तैयार हो जाएगा, तो वो मज़ीद हालात मखदूश होंगे। तो मैं दुनिया, बाहर की दुनिया, वेस्टर्न दुनिया जो है, वो दो चीज़ें देख रही है बड़े गौर से। एक चीज़ वो गौर से देख रही है, जब अफ़गानिस्तान में थे तब गौर से नहीं देख रहे थे, वो है औरत का मुकाम, वो है बच्चों की कैफियत। तो जंग के अंदर जो बुरा हाल वहाँ के औरतों का और बच्चों का हुआ, यहाँ तक कि किलिंग्स के हवाले से जब इनखला हो रहा था तब भी आपको याद है कि 9 लोग मरे, मासूम लोग किसी घर के मरे। उन्होंने कहा जी कोई ज़िम्मेदार नहीं है। तो अपने आप को तो ऐसे ही निकाल लेते हैं कि कोई ज़िम्मेदार नहीं है, सारा मशरिक़ वस्ता तबाह हो गया, कोई ज़िम्मेदार नहीं है। मगर अफ़गानिस्तान पर दो चीज़ें वो चाहते हैं कि रिस्पॉन्स हो, उसमें पाकिस्तान का ओपिनियन भी वही है। पाकिस्तान ये चाहता है कि एक हुकूमत जो बने वो उसके अंदर ज़्यादा पार्टिसिपेशन हो अफ़गान पॉलिटिकल रियलिटीज़ का, जिसके अंदर ताजिक पार्टिसिपेशन, जिसके अंदर दूसरे लोग हैं जो डिसएनफ्रेंचाइज समझते हैं तालिबान से, जो दूसरी क़ुव्वतें। तो पाकिस्तान का भी ये मौक़िफ़ है। दूसरा मौक़िफ़ उनका ये है कि औरतों की तालीम को यकीनी बनाया जाए। इसके ऊपर यूनाइटेड नेशंस की 2-3 दिन पहले रिपोर्ट आई, बड़ी अच्छी आई। उस पर उन्होंने कहा कि कोई गिनती बताई कि 6 या 10 ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स हैं जहाँ पर 100% यूनाइटेड नेशंस के और डिस्ट्रिक्ट ऑफिसरान के दरमियान माहिदा हो गया कि कैसे होगी, और 6 डिस्ट्रिक्ट्स ऐसे हैं या 10 डिस्ट्रिक्ट्स ऐसे हैं जहाँ कोई राब्ता नहीं हुआ, और बाकी 10-12 डिस्ट्रिक्ट्स ऐसे हैं जहाँ पर कुछ बातचीत शुरू हो गई, पार्शियल एग्रीमेंट्स हो गए। तो लिहाजा औरतों की पार्टिसिपेशन तालीम के अंदर, जो इस्लाम भी बुनियादी हक़ समझता है, तो वो तो मेरा ख्याल है एक पॉजिटिव सिम्त जा रही है। लेकिन प्रेसिडेंट साहब, मसला यहाँ आता है कि हम लोग ओआईसी की समिट होल्ड करते हैं, फॉरेन मिनिस्टर्स पाकिस्तान आते हैं, लेकिन जिन्होंने मुंजमद किया हुआ है अफगानिस्तान का अकाउंट वो है वेस्ट, और वो वेस्ट अक्सर औकात स्केपगोट ढूंढा करती है। पाकिस्तान को उन्होंने बड़ी दफ़ा स्केपगोट बनाने की कोशिश की। अब हम ये कोशिशें तो कर रहे हैं, लेकिन इस ओआईसी समिट के बाद क्या हम इस बात में कामयाब हो सकेंगे कि किसी तरीके से वो मुंजमद अकाउंट्स उनको खुलवाया जा सके और एटलीस्ट उतनी रकम, चाहे वो खतीर हो या
کم ہو یا جتنی بھی ہو وہ افغانیوں تک پہنچے تاکہ ان کے جو ہیومینیٹیرین کرائسس انکلوڈنگ 32 لاکھ چلڈرن دیٹ آر گوئنگ ٹورڈز میل نرشمنٹ اس کو ختم کیا جا سکے؟ ایک کانفرنس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ بالمشافہ سب سے بات ہو جاتی ہے اور کوئی کمٹمنٹس ہو جاتے ہیں جی، مگر آگہی دے سکتی ہیں کہ تھنگس ول بی بیڈ، اور جن چیزوں کو تم چاہتے ہو کہ نہ ہو، جن چیزوں کو پاکستان چاہتا ہے کہ نہ ہو، کہ وہاں دہشت گردی اور پنپے یا آئیسس یا وہ دوسری قوتیں جس کے اندر سب اتفاق کرتے ہیں کہ وہ افغانستان میں دوبارہ نہ آ جائیں، اور ان کی کارروائیاں تو شروع بھی ہو گئی ہیں افغانستان میں، آپ نے دیکھا ہوگا، تو ممکن ہے ویسٹ اس بات سے متاثر ہو کہ نہیں، ان طرح سے اسٹیبلٹی دینی چاہیے، اور ان کو پریشرائز کرنا جو ہے وہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوگا. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ کامیابی کا راستہ ہے. رائٹ. پریزیڈنٹ صاحب، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ افغانستان میں آنے والے دنوں کے اندر دیر پا امن کی توقع رکھی جا سکتی ہے اس حد تک، صرف وہاں اندرونی معاملات میں نہیں بلکہ اس حد تک کہ پاکستان کا جو ٹاپی کا پروجیکٹ ہے وہ افغانستان سے گزر سکے، کاسا والا پروجیکٹ ہے وہ افغانستان سے گزر سکے، یعنی ایک نیبرہڈ، ایک کورڈیل نیبرہڈ کی امید رکھی جا سکتی ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ افغانستان کی اپنی ضرورت ہے. ان کی سورس آف انکم کیا ہوگی؟ اچھا، سورس آف انکم کے اندر تجارت، جس کے اندر پاکستان یہ کوشش کر رہا ہے کہ بارڈر ٹریڈنگ پوائنٹس جو ہیں وہ زیادہ کھولے جائیں، تو 5 یا 6 پاکستان مزید ایران کے ساتھ اور افغانستان کے ساتھ بڑھا رہا ہے. ایران کے ساتھ صرف بارٹر ٹریڈ ہو سکتی ہے، افغانستان کے ساتھ ٹوٹل ٹریڈ ہو سکتی ہے. تو ایک تو تجارت ان کی چیزوں کو آسان کرے گی. دوسری چیز میں سمجھتا ہوں کہ یہ ٹاپی پائپ لائن تو اتنی ترکمانستان، افغانستان، پاکستان اور پھر انڈیا جانے کا اس کا امکان ہے، تو اتنی اہم چیز ہے کہ اس کے اوپر ترکمانستان صاحب کے جو صدر تھے ان سے جو میری تفصیل سے بات ہوئی تو وہ تو یہ کہتے تھے کہ جی ہم نے اپنے ایریا افغانستان تک پہنچا دی ہے پائپ لائن، وہاں افغانستان سے لے کر ملتان تک جو ہے اس کو لے ڈاؤن ہونا ہے، پہلے افغانستان میں پھر پاکستان میں. تو کہنے لگے کہ جی ہم تو تیار ہیں پاکستان کا حصہ بھی پورا کرنے کے لیے. تو میں نے ان سے ٹائم لائن پوچھی کہ کیا ٹائم لائن آپ کے ذہن میں؟ اس نے کہا 6 months. 6 months 6 months میں we will be ready. when Afghanistan settles down after that. جیسے ہی ان کو موقع ملے تو 6 مہینے میں وہ کر لیں گے، یعنی پاکستان کا حصہ بھی 6 مہینے کے اندر بنا لیں گے اور افغانستان کا حصہ بھی، کیونکہ افغانستان میں گیس کا یوزیج بعد میں آئے گا، مگر اس کو یہ جو راستے کے ریونیوز ملنے لگیں گے وہ تو فوراً ملنے شروع ہو جائیں گے. کہ پاکستان جتنا کنزیوم کرے گا اس کا جو ٹرانسپورٹیشن کاسٹ ہے تو وہ افغانستان کو فوراً ملے گی. تو دیٹ از شیور منی. ایک دوسرے یہ کہ اپنی گڈز کے حوالے سے ازبیکستان نے آلریڈی گوادر کے اندر 50 ایکڑ کی جگہ بھی لے لی ہے ویئر ہاؤسنگ تیار کرنے کے لیے. ترکمانستان بے چین ہے، ان کے تاجکستان کے صدر جو ہیں وہ بے چین ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جتنا ٹائم مجھے یہاں تک آنے میں لگتا ہے اسلام آباد، اس سے زیادہ ٹائم صدر صاحب آپ کو لگتا ہے کہ آپ کراچی سے اسلام آباد جائیں، ہے نا، تو مجھے تو زیادہ چھوٹا وقت لگتا ہے. تو لہٰذا وہ سب بے چین ہے، کیونکہ باقی کیسپین سی پر جانا یا ماسکو لے جانا، ماسکو 5000 میل دور ہے وہاں سے، تو یہ تو بہت شارٹ روٹ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان سب کی سخت بے چینی ہے تجارت. امن ظاہر ہے، امن تو ہم سب کی بے چینی ہے کہ امن ہوگا تو تجارت، ان سب کی بے چینی ہے. اور پاکستان کے لیے تو بے انتہا ضروری ہے کہ پاکستان اپنے اکنامک کرائسس سے بڑی تیزی سے نکلے گا. لیکن اب ایک اور چیلنج جو پاکستان کے لیے وہ یہ کہ ہم لوگوں نے یقیناً ویسٹ کے ساتھ بھی اور افغانستان کے معاملات کو بھی بیلنس کر کے چلنا ہے. اینڈ سرٹن ادارے، انٹرنیشنل ادارے پاکستان کا آرم ٹویسٹ کرنے کے لیے استعمال ہوتے آئے ہیں، ہو رہے ہیں اور شاید آگے بھی ہوتے آئیں گے، جس کے اندر سے فیکٹ فیک ہے. IMF کو بھی آپ ایک ادارہ کہہ سکتے ہیں. ہم ٹرسٹ ڈیفیسٹ کیسے فلفل کریں یہ جو افغانستان کے بالخصوص معاملات کے حوالے سے پاکستان کے خلاف بن گیا؟ نہیں، ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے نہیں. It is Pakistan is being made a scapegoat. There is no trust deficit. There is no trust deficit. Trust deficit is being created to justify that scapegoating. Okay. ہے نا کہ US سوسائٹی بھی سوال تو کرے گی تم نے $2.1 ٹریلین کہاں جھوکا بھائی، اس سے ملا کیا تم کو؟ Nothing remains. ایک چیز باقی نہیں رہی. یعنی یہ کہ انفراسٹرکچر موجود نہیں ہے، یعنی یہ کہ جو فوج انہوں نے تیار کی تھی سو کالڈ، وہ چند گھنٹوں کے اندر وہ اس نے ہتھیار ڈال دیے. تو دیٹ مینس دیٹ ٹوٹل انالیسس، دیٹ ٹوٹل انویسٹمنٹ. اور اگر ویسٹ اسی انداز سے دنیا کو دیکھتا ہے تو میں بڑا خوف زدہ ہوں کہ مزید کیا مسٹیکس کرے گا. عمران خان صاحب نے بڑی اچھی بات کہی کہ کولڈ وار کی جگہ اب ایک نئی کولڈ وار جنم پا رہی ہے.
تو اس کا مطلب کولڈ وار میں جو یہ تو 2.1 ٹریلین یہاں خرچ ہوا نا, اباؤٹ 10 or 20 ٹریلین ڈالرز must have been spent in the cold war, نیوکس بڑھانے میں, یہ چیزیں کرنے کے اندر. تو اب آپ امیجن کیجئے کہ نئی کولڈ وار کے اندر دنیا کا پیسہ, یہ دنیا کا پیسہ بھی ہے نا, غربت ختم ہو چکی ہوتی صرف افغانستان کی جنگ نہ کرتے, تو یہ دنیا کا پیسہ بھی ہے. دنیا کا جو لوٹ مار ہے, جو کولونیل, نیو کولونیل اینڈ منی لانڈرنگ سسٹمز کی وجہ سے ہمارے ہاں سے اور ساری پور ورلڈ سے چوری کر کر پیسہ جاتا رہا ہے, تو یہ ہمارا پیسہ بھی ہے. اور یہ جس طرف جائے گا تو آئی ایم ویری پیسمسٹک کہ عمران خان صاحب بھی کوشش کریں, سب لوگ کوشش کریں کہ یہ نیا کولڈ وار جو ہے should not happen. اچھا, تحریک طالبان پاکستان کا سوال آتا ہے صدر صاحب. پھر تحریک طالبان پاکستان سے آپ کی حکومت, عمران خان صاحب کی حکومت گفتگو کرتی رہی, اور انہوں نے کہا کہ ہم گفتگو نہیں کریں گے, سیز فائر ختم, ہم حملے جاری رکھیں گے. کیا ہمارے بچوں کے قاتلوں سے بات چیت ہو سکتی ہے پریزیڈنٹ صاحب؟ کیا ہم اے پی ایس کے بچوں کے قاتلوں کے ساتھ گفتگو کر سکتے ہیں؟ کبھی بھی نہیں کر سکتے. آپ کو پتہ ہے قاتل جو تھے ان کے ساتھ کیسے گفتگو ہو سکتی ہے؟ اچھا, ایک تحریک طالبان پاکستان ہے جو دہشت گردی پاکستان میں کرتی رہی ہے. اچھا, یا تو ہم ان کو ٹرائی کریں 6000 لوگوں کو, آپ کے پاس ایویڈنس کتنا ہے ٹرائی کرنے کے اعتبار سے؟ اچھا, وہ ہیں پاکستانی, تو پاکستان کا آئین کیا کہتا ہے؟ اس اعتبار سے میں آپ سے صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ہے جذباتی کیفیت, رائٹ. اس کو جذباتی کیفیت سے ہٹانا چاہیے, نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ جو جتنے لوگ بھی ہیں وہاں 25-30 ہزار لوگ ہوں گے, فیملی سمیت بات کر رہا ہوں, ہیں اس میں بچے ہیں, عورتیں ہیں, اس میں ایسے لوگ بھی ہوں گے جو اس جنگ و جدل کے خلاف ہوں گے. ان کو موقع ہم دیں گے یا نہیں دیں گے؟ بغیر بات چیت کے موقع دے دیں گے کہ نہیں تم نے جنگ نہیں کی, تم نے کسی کو قتل نہیں کیا, تمہارے ساتھ بات چیت ہو سکتی ہے. کتنے کے خلاف آپ کے پاس ایویڈنس ہے؟ ان کے خلاف تو کارروائی کرے نا, مگر اس میں بہت سارے عناصر ایسے ہوں گے جو چھوڑنا چاہتے ہوں گے, اور کوئی ڈٹرمنڈ ہوں گے کہ نہیں چھوڑنا. ان کے ساتھ ہم نے بات نہیں کرنی. اگر یہ ٹی ٹی پی پاکستان کے ساتھ امن نہیں چاہتی تو کچھ ایلیمنٹ جو نہیں چاہتا اس کو آپ سیپریٹ کریں. دس از ہاؤ اسٹیٹس فنکشن. آپ جو پکا دشمن ہے اس کو ایک طرف کریں, جو آپ کے ساتھ بات چیت کر کے ریزالو کرے ایشوز کو, اس کو ایک طرف کریں. بات چیت کے بغیر تو کوئی کام نہیں. اچھا, یہ ہتھیار اٹھا کر اب ہتھیار ہی اٹھائے رکھیں, دیٹس ون سولوشن. بٹ یو سین دیٹ, کیا کہاں صرف ہتھیار سے کوئی سولوشن ہوا ہے؟ تو لہٰذا ایک سمارٹ انٹیلیجنٹ قوم کا طریقہ, ایک مسلمان قوم کا طریقہ بھی ہے کہ جو افغانستان کے ساتھ ہم کر رہے ہیں, کیا کہہ رہے ہیں ہم ان سے کہہ رہے ہیں کہ یار تھوڑا سا جو دنیا چاہتی ہے اس کے اوپر تھوڑا سا عمل کرو, تھوڑا سا کمپرومائز کرو, امپروو کرو. اچانک طالبان افغانستان جو ہیں گورننس میں کمزور بھی ہوں گے نا, تو دے نیڈ ہیلپ. تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ تحریک طالبان پاکستان کے ساتھ جو نیگوسیشنز ہوئی, اب میں کرنٹ سچویشن سے واقف نہیں ہوں کہ انہوں نے سیز فائر سے انکار کیا, کیا بات چیت ہوئی تھی, کیا پرومسز ہوئے تھے. یہ نیگوسیشن کبھی بھی ٹوٹلی اوپن نہیں ہوتی, کیونکہ اس کے اندر جذباتی کیفیت سے میڈیا کے اندر جب گفتگو ہو تو نہیں ہوگی. آپ کو معلوم ہے برٹشرز نے اپنے قاتلوں کے ساتھ, آئرش ریپبلکن آرمی کے ساتھ 10 سال نیگوسیشن کیے, 10 سال کیے, اور ایکنالج نہیں کیا پبلکلی کہ نیگوسیشن ہو رہے ہیں. دیر آر اسٹیٹمنٹس فرام برٹش پرائم منسٹرز ہو کیپٹ آن ڈینائنگ کہ نہیں ہو رہے مذاکرات. الٹیمیٹلی دے فاؤنڈ اے سولوشن. تو آئی ہوپ وی کین فائنڈ. تو پرائم منسٹر عمران خان صاحب کو ایکنالج کرنا چاہیے تھا, انہوں نے ایکنالج کر کے ٹھیک کیا. میرے خیال سے کہیں ایکنالج ہوتا ہے, کہیں نہیں ہوتا ہے نا. پاکستان کے اندر ایکچولی اتنی خفیہ بات چیت نہیں چل سکتی, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم میں نے تو پرائم منسٹر صاحب کو کہا تھا کہ اس کی ڈیٹیل جب تک طے نہیں ہو تو اس کو ڈائیورس بھی نہیں کرنا چاہیے. اینڈ آئی تھنک دا گورنمنٹ ڈڈ دیٹ, کہ اس کی ڈیٹیلز یہاں پر ہمارے یہاں ان کیمرہ سیشن ہوتے ہیں اسمبلی میں, اور وہ 15 منٹ بعد آؤٹ آف کیمرہ ہو جاتے ہیں. اب اس کے اندر میڈیا کا کوئی قصور نہیں ہے. نہیں, میں تو کہہ رہا ہوں نا ہمارا ماحول ایسا ہے. آئی ایم ناٹ بلیمنگ میڈیا, آئی ہیو اے لاٹ آف تھنگس ٹو بلیم دا میڈیا آن, بٹ ناٹ دس آف کورس. Very interesting. We'll get to know what you have Of to course, blame you the know media. it. You will blame the media along with me. Very interesting. We'll get to discuss ایسا کوئی that as ایشو well. نہیں ہے جو آپ نہیں جس سے اتفاق کریں. چلیں ہم اس کو بھی ڈسکس کریں گے. ابھی میں بریک کی طرف جاؤں گی, بریک کے بعد واپس آئیں گے, کچھ سیاسی گفتگو بھی کریں گے, بالخصوص وعدے جو کیے وہ وفا ہوئے یا نہیں ہوئے. آفٹر اے بریک.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक पे जाने से पहले हम अफगानिस्तान की बात कर रहे थे, कुछ रीजनल इश्यूज एंड इंटरनेशनल इश्यूज जो उसके साथ जुड़े हुए हैं उनकी गुफ्तगू कर रहे थे। अब ज़रा पाकिस्तान की सियासत पर आते हैं। प्रेसिडेंट साहब, आपने सियासत में और बिलखुसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत में बहुत खिदमत दी एंड यू बीन विद खान साहब उस टाइम पर जब उनके साथ बहुत सारे साथी नहीं थे, आप उनके मुश्किल वक्तों के साथी हैं। नहीं, शुरू से साथी हैं। वही मुश्किल वक्त सारे गुजारे जब कोई वक्त ही नहीं था। चलें, अब वक्त आ गया है। आप समझते हैं कि वो वादे जो किए गए वो वफा हो गए अवाम के साथ? मेरे ख्याल से जो वादे हमने किए हैं वो शायद 10-15 साल में रियासत मदीना जो वादा हमने अपने आप से किया था कि पाकिस्तान को उस रुख पर डालेंगे, वो मंजिलें लंबी हैं, तो सारे वादे इस तरह से पूरे नहीं होते। अलबत्ता कोशिशें और मंजिल की तरफ जो रास्ता है उसका तयन, उससे मैं बिल्कुल सेटिस्फाइड हूँ। आप सेटिस्फाइड हैं पंजाब की जो सियासत है? पंजाब की सियासत का वादा मैंने नहीं किया था। हमने वादा ये किया था कि करप्शन कम हो, ख़त्म हो, उसका कोई कोशिश की जाए, ट्रायल्स हों, उसके अंदर भी हम कामयाब हुए। अच्छा, और कोविड के अंदर भी बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की। आप वो सारी कामयाबियां जो है ना वो एक तरफ रख दें कि नहीं जी नहीं, उसमें किसी हुकूमत का हाथ नहीं, बहुत बड़ा हाथ है हुकूमत का। तो हुकूमत कोविड की वजह से मईशत पर जो असरात पड़े हैं उसके बावजूद जनाब एहसास प्रोग्राम के साथ किया। तो इन सारे मामलात के अंदर, मुश्किल औकात के अंदर हुकूमत ने अपनी तरफ से काफ़ी एफिशिएंसी के साथ काम किया है। एट द टॉप लेवल देयर इज़ नो करप्शन आई एम अवेयर ऑफ, और बट एट द सेम टाइम जो नीचे का करप्शन है वो लोग कहते हैं या तो वैसे ही है या बढ़ गया है। दैट दोज फिगर्स कीप नॉट दोज फिगर्स, दोज एलिगेशंस कीप ऑन कमिंग टू मी। तो दैट मीन्स बड़ी मेहनत इस सोसाइटी में मज़ीद करनी पड़ेगी कि करप्शन का। अच्छा, करप्शन की बात कर रहे हैं प्रेसिडेंट साहब आप, और वो यकीनन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अव्वलीन वादा था। करप्शन के हवाले से बिलखुसूस अपोजिशन इल्ज़ाम लगाया करती है हुकूमत पे कि ये एहतसाब नहीं हो रहा, ये इंतकाम हो रहा है। बिकॉज अगर एहतसाब हो रहा है तो अपोजिशन के लोगों का हो रहा है, एहतसाब नहीं हो रहा तो हुकूमत के लोगों का नहीं हो रहा। आप अग्री करेंगे, डिसएग्री करेंगे? मैं समझता हूँ कि ये कैफियत चलती है कि एहतसाब हो रहा है तो हुकूमत के लोगों का नहीं हो रहा। हालांकि आप ये देखें कि मालम जब्बा का प्रोजेक्ट, जहांगीर तरीन साहब के, बहुत सारी चीज़ों में हो भी रहा है। अच्छा, अब ये कहना कि एहतसाब जो हुकूमत में नहीं है उनका हो रहा है बिकॉज देव बीन इन गवर्नमेंट फॉर द लास्ट 30 और 40 ईयर्स, तो क्यूमुलेटिव बहुत सारी चीज़ें होंगी। ये गवर्नमेंट के 3 साल हुए हैं, 3.5 साल हुए हैं, इसका भी अगर कोई करप्शन की कैफियत होगी मुमकिन है बाद में पता चले। मगर मैं तो नैब के जब भी मेरी मुलाकात होती है, पिछले दिनों करप्शन पर उन्होंने सेमिनार यहीं पर किया था, तो मैं तो यही इंसिस्ट करता हूँ कि नहीं भाई, ये लोगों का परसेप्शन अगर है, फ़र्ज़ कीजिए ट्रांसपेरेंसी के सर्वे के एतबार से ये परसेप्शन है, लोगों ने तो ये कहा कि सख्त एहतसाब करो, लोगों ने तो ये कहा कि जुडिशरी एहतसाब के मामले के अंदर आपने कहा नंबर 2 पर उन्होंने पुलिस के बाद जुडिशरी को रख दिया। तो लोगों का परसेप्शन ये है कि सख्त एहतसाब करो, सज़ाएँ दो। सज़ाएँ एग्जेक्टिव तो नहीं देगी ना, इमरान खान सज़ा देने के लिए थोड़ी बैठा हुआ है, उसकी हुकूमत FIA तो सज़ा नहीं देगी ना, तो सज़ा तो जुडिशरी के थ्रू जाएगी। तो लिहाजा इट इज़ अ कॉम्प्रिहेंसिव कैफियत जिसके अंदर सारे पिलर्स ऑफ द स्टेट को काम करना पड़ेगा। राइट, इट्स नॉट ईजी। ये जो माफियाज है ना, ये दुनिया का करप्शन खा खा कर बैठा हुआ है, सारा मगरिब बैठा हुआ है। जैसे मैंने आपसे कहा, मनी लॉन्ड्रिंग, जो कॉलोनियल एरिया में हमारे साथ, एरा में हमारे साथ करप्शन हुआ, कोई पूछने वाला है उसको? जो मिडल ईस्ट के अंदर लोग मर गए उसको कोई पूछने वाला है? तो लिहाजा दुनिया के अंदर करप्शन की कैफियत ऐसी है कि जो माफियाज हैं, चाहे वो लैंड के माफियाज हों, लैंड मीन्स कंट्रीज ऑल्सो, है ना, कंट्रीज़ की लैंड को एक्वायर करना, कॉलोनी बनाना, ये जो सारे माफियाज हैं सब इकट्ठा रहते हैं। राइट, वेरी डिफिकल्ट, नॉट इजी, नॉट इजी। एंड यू थिंक कि अभी इसके अंदर अभी इसके इम्तिहान और भी हैं? इन अदर वर्ड्स, मेरे ख्याल से जब तक इंसान जिंदा, अल्लाह मियाँ ने जिस तरह से पैदा किया ना इंसान को, तो बेईमानी और ईमानदारी का तजाद हर इंसान के अंदर मौजूद है। हर सोसाइटी के अंदर बैटल अगेंस्ट करप्शन हैज़ बीन मोर देन 1000 years old, इवन इन इस्लामिक ट्रेडिशन। मैं तो एक जगह पर ये कह रहा था कि लोग सोशल बाइकआउट भी नहीं करते, यहाँ पर दुनिया में करते हैं, यहाँ पर सोशल बाइकआउट भी नहीं होता। जो हराम के पैसे से जिसने जो कुछ बनाया हो, लोग उतना ही ज़ोर से दरवाज़ा उसकी गाड़ी का खोलते हैं, अपने यहाँ वेलकम करते हैं। तो सोसाइटी ऑल्सो हैज़ टू कंट्रीब्यूट। आप ये देखिए कि ये जो हर चीज़ के अंदर सोसाइटी जिम्मेदारी अगर हुकूमत पर डाल दे, सियालकोट इंसिडेंट, सोसाइटी शुड हैव स्टॉप्ड दैट।
یہ جو مینار پاکستان کا انسیڈنٹ ہے, سوسائٹی شوڈ Friends, اسٹاپ that is a very important topic جو کہ میں نے اینڈ پہ ڈسکس بھی کرنا ہے کہ ہمارے یہاں سوشل ایشوز کیوں اتنے بڑھتے چلے جا رہے ہیں. لیکن ایک اور الزام تو لہٰذا میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ اس وجہ سے بڑھ رہے ہیں کہ سارا ذمہ داری اگر نیب پر اور حکومت پر اور جوڈیشری پہ چھوڑ دی جائے تو سوسائٹی کہاں ہے, نان ایگزسٹنٹ ہے کیا؟ اپنے سامنے سب کچھ ہوتا دیکھ رہی ہے. میں تو جب کراچی میں ڈاکے پڑتے تھے نا تو مجھے ایک میرا فوجی دوست تھا, اس نے کہا یار تم لوگ مزاحمت بھی نہیں کرتے, بازار میں ڈاکہ پڑ رہا ہے کوئی آگے کھڑا ہو کر روکتا بھی نہیں ہے. تو جب سوسائٹی اس لیول پر ڈرنے لگے تو آئی تھنک دیر ہیز ٹو بی اے چینج. رائٹ. پرنس صاحب, ایک اور شکوہ جو کہ اپوزیشن کو رہتا ہے میں آپ کے سامنے رکھے دیے دیتی ہوں, وہ ہے کہ آپ آرڈیننسز بڑے پاس کر رہے ہیں اور ادھر لیجسلیشن ہو نہیں رہی ہے, اسمبلی کے اندر اپوزیشن نالا ہوتی ہے, حکومت کو وہ کہتے ہیں کہ آپ بلڈوز کر دیتے ہیں اور یہاں سے آرڈیننسز آ جاتے ہیں. اچھا, جب بھی ووٹنگ ہوتی ہے نا تو میجارٹی لے جاتی ہے, وہ بلڈوزنگ ہے کیا مطلب بلڈوزنگ کا؟ یعنی جمہوریت کے اندر میجارٹی اپنے قوانین پاس کرتی ہے. جب میں اسمبلی میں تھا 2013 سے 18 تک بہت سارے, میرے خیال سے 150 قوانین کو ہم نے اپوز کیا تھا, تو انہوں نے سارے بلڈوز کر دیے. تو ایک عجیب کیفیت ہے آج کل یہ بلڈوز کر دیا. بھائی عجیب میجارٹی سے قانون پاس کیا, بلڈوز کیا کیا؟ اچھا, ڈسکشن ٹی وی پر زیادہ ڈسکشن ہوتا ہے پارلیمنٹ کے مقابلے پر. ای وی ایمس کو دیکھ لو, یہ 1 سال سے ڈسکس کر رہے ہیں یار. آئی ایم سرپرائزڈ بائی دا فیکٹ کہ جن چیزوں کے اندر پاکستان کو ترقی کرنا چاہیے وہ سیاست کی نظر ہو کر وہ بھی روک لیتی ہیں. تو یہ 2 پاکستان کا اسٹرگل ہے. ایک پاکستان وہ جو ترقی نہیں کرنا چاہتا ہے, مس انفارمڈ پیپل. آئی ڈونٹ تھنک کہ کوئی غدار ہے یا کوئی مس انفارمڈ پیپل جو ڈرتے ہیں معاملات کے ساتھ. اور ایک پاکستان وہ ہے جو نئے نوجوان کا ہے, جو کوشش کرنا چاہتا ہے کہ ہمیں چھلانگ لگانی چاہیے. رائٹ. لیکن پریزیڈنٹ صاحب, اب آپ نے ای وی ایم کی بات کی ہے تو آپ کو لگ رہا ہے 2023 کے انتخابات تک یہ ای وی ایم والا معاملہ سالو ہو کر ہمارے انتخابات ای وی ایم کے ذریعے ہو سکیں گے؟ اگر میرا خیال یہ ہے کہ جو لوگ ڈرتے ہیں ترقی سے, ان کا بس چلے تو ای وی ایم بھی نہیں آئے گا. ان کا بس چلے تو یہ جو نئے یوٹیوب ہیں یہ بھی بند ہو جائے. ان کا بس چلے تو سب چیزیں شٹ ڈاؤن کر دیں. جیسے آرڈیننسز کے معاملے میں وہ کہہ رہے ہیں نا, ان کا بس چلے تو وہ کہیں کہ جی ہم نے تو قانون نہیں پاس کرنا, آپ بھی آرڈیننس نہیں پاس کیجیے تاکہ معاملہ شٹ ڈاؤن ہو جائے ملک کے اندر. ایسے تھوڑی چلے گا پاکستان. تو جب تک وہ قانون سازی نہیں کرنے دیں گے تب تک آرڈیننسز بھی آتے رہیں گے. ظاہر ہے, دیکھو فنکشن یہ نہیں ہو سکتا کہ یار ٹریفک لائٹس بند کر دو. کیسے ہو سکتا ہے یار؟ چلیں گی, پولیس والا ہو نہیں ہو, ٹریفک لائٹس اپنا کام کریں گی. تو لہٰذا یہ کیفیت ہے, پاکستان کے اندر نظام چلے گا. یہ سیاسی بحثیں ہیں. آپ کو 2023 کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے امکانات واپس حکومت میں آنے کے کتنے لگے؟ میں تو پاکستان تحریک انصاف میں تھا جی, ہے نا, تو لہٰذا میں تو ہمیشہ آپٹیمسٹ تھا. جب وہ 20 لوگوں کے جلسوں سے ہم نے خطاب کیا تب مجھ سے کوئی پوچھتا کہ پاکستان تحریک انصاف اقتدار میں آئے گی, تو میرا جب بھی یقین تھا, میرے رشتہ داروں کو ڈاؤٹ تھا, سارے لوگوں کو ڈاؤٹ تھا. It came into power. It will. Why not? 2023. Why not? Terrific. پاکستان کے پاس چوائسز بھی نہیں ہیں. And maybe a clear yes and no on the fact کہ 2023 کے انتخابات پریزیڈنٹ صاحب کیا ای وی ایم سے ہوں گے یا نہیں؟ ہونا چاہیے. I cannot predict the future. ہے نا. If the regressionist politics takes hold تو it may not happen. مگر اگر پازیٹیو پالیٹکس ہوں گی تو کوئی ریزن نہیں ہے. یعنی کوئی اپوزیشن کا لیڈر میرے ساتھ بیٹھ جائے اور مجھ سے بحث کر لے کہ دس از بیڈ مشین, آئی ول بلیو ہم. بتائے تو صحیح نا. 50 ہفتے میں نے میٹنگ کی ہے ایکسپرٹس کو بلا کر, انٹرنیشنل ایکسپرٹس کے ساتھ, اور 11 سال کی میری اسٹرگل ہے. آئی وینٹ ٹو دا کورٹ ان 2010 اوورسیز پاکستانیز کی ووٹنگ کے لیے. میں نے اس کو چیئر کیا جو اسمبلی میں گروپ تھا جس کا اتفاق تھا کہ ہونا چاہیے. وہ مسلم لیگ نون گورنمنٹ کے اندر اتفاق تھا کہ ہونا چاہیے. تو یہ سیاسی بحثوں کے اندر پاکستان کے یہ جو ٹانگیں ہیں نا, یہ کمزور. اسی پوائنٹ کے اوپر پریزیڈنٹ صاحب بریک کی طرف جاتے ہیں, اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے کچھ سوشل ایشوز کے حوالے سے بھی.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक पे जाने से पहले हम सियासत की बात कर रहे थे। प्रेसिडेंट साहब, यू हैव बीन वेरी एक्टिव बहुत सारे सोशल इश्यूज़ के हवाले से आगाही मुहिम चलाने में। अक्सर औकात यहाँ प्रेसिडेंसी के अंदर इवन आई गेट टू अटेंड अ लॉट ऑफ इवेंट्स जहाँ आपने ब्रेस्ट कैंसर पे बात की, आपने कोविड के दिनों के अंदर बहुत ज़्यादा एक्टिवली पार्टिसिपेट किया, आप विमेन राइट्स के ऊपर बड़े वोकल हैं। फ्रेंड्स साहब, देयर इज़ अ डीजेनरेशन जो हम अपनी सोसाइटी में देख रहे हैं, बिलखुसूस ख़वातीन के हुकूक के हवाले से। आपने थोड़ी देर पहले वो मीनार पाकिस्तान वाला इंसिडेंट का जिक्र किया, बहुत सारे और इंसिडेंट्स हैं ऐसे जो अनफॉर्चुनेटली हमें रोज़ स्क्रीन पर देखने पड़ते हैं। हम नहीं चाहते दिखाना, लेकिन हमें दिखाने पड़ते हैं। प्रेसिडेंट साहब, क्या गड़बड़ हुई सोसाइटी में? नहीं, मैं ख़वातीन के हुकूक के एतबार से बता रहा हूँ आपको कि ये नई गड़बड़ नहीं है। सही, ये पुरानी गड़बड़ है। पाकिस्तान के अंदर विरासत देते नहीं है ख़वातीन को, है ना। एंड एजुकेटेड वुमेन आप 50 जमा कर लीजिए, मैं उसमें बता दूंगा, वो खुद बता देंगी 25 को विरासत नहीं मिली होगी। लड़कों को मिल गई होगी, औरतों को नहीं मिली होगी। तो लिहाजा ये नई बात नहीं है। पाकिस्तान के कानून में, इस्लाम के कानून में 1400 साल, पाकिस्तान के कानून में 70 साल से मौजूद है। तो देयर हैज़ टू बी ग्रेटर एफर्ट। अच्छा, क्या है ये? एक कल्चर है और एक कानून है। कल्चर के एतबार से जब आप चलेंगे और कानून के एतबार से नहीं चलेंगे, तो ये एक हिंदू कल्चर के अंदर भी ये बात थी, हिंदू मज़हब के अंदर, कि औरत के राइट्स नहीं थे। अंग्रेज़ों के कानून के अंदर मौजूद थी 1904 तक कि औरत के कोई राइट्स नहीं हैं। तो पाकिस्तान तो इमेंसिपेशन औरत के हवाले से, उसके हुकूक के हवाले से, उसकी माशरे के इज़्ज़त के एतबार से, उसकी पब्लिक स्पेसिंग के एतबार से, उसकी सिक्योरिटी के एतबार से हैज़ बीन वेरी क्लियर। एंड आई नेवर विल गेट सिक एंड टायर्ड ऑफ सेइंग कि हज़रत उमर से जब किसी ने पूछा कि सिक्योरिटी क्या होती है, तो उन्होंने कहा कि एक औरत जेवर से लदी हुई यमन से लेकर अजम तक जाए, दैट मीन्स अक्रॉस द सऊदी पेनिनसुला, और वो अपने आप को सेफ़ महसूस करे। तो ये सेफ्टी जो औरत की है पब्लिक स्पेसेस के अंदर, उसकी एम्प्लॉयमेंट, उसका काम, जितना काम वो कर रही है, तो इसमें बेनतहा पोटेंशियल है। कायदे आज़म भी कहते रहे, सब कहते रहते हैं, मगर दिस गवर्नमेंट शुड गो बियॉन्ड, एंड वी आर मेकिंग एन एफर्ट बियॉन्ड लिप सर्विस इन रियलिटी। आपको मालूम है औरतों के लिए लोन्स इतने अवेलेबल हैं जितनी औरतें आगे आ नहीं रही। तो आपके प्रोग्राम के थ्रू मे बी आई कैन एनकरेज वुमेन टू डू दैट। और बैंक्स ये कहते हैं कि हमने फीजिबिलिटी अगर बना भी नहीं सकें, प्रपोजल लेकर आए, तो बैंक्स विल हेल्प फीजिबिलिटी फॉर वुमेन टू डू वर्क। स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस घर में रहकर, आईटी सेक्टर में घर में रहकर सारे काम कर सकती हैं। तो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर बेनतहा पोटेंशियल है औरत और ह्यूमन राइट्स के हवाले से चीज़ें बढ़ने का, बट नॉट इन द वेस्टर्न सेंस। ये कंट्रोवर्सी जो होती है ना कि ऐसे चले और ऐसे चले, फॉरगेट इट। उसको एम्पावर करना, फाइनेंशियली एम्पावर करना है। राइट। प्रेसिडेंट साहब, आपने एक बात वजह फरमाई बिल्कुल कि हमारे यहाँ ये खराफात कुछ बड़े अरसे से चली आ रही हैं और हम लोगों ने कल्चर, रिलीजन और साथ ही साथ माशरे को कुछ मिक्स कर दिया, और हम लोगों ने इंस्टेड ऑफ ये कि शायद हम अपने कंप्लीट मज़हब पे चलने के या अपने कंप्लीट कानून पे चलने की बजाय हमने कल्चर को ज़्यादा उसके अंदर मिक्स कर दिया। इस चीज़ को जुदा कैसे करें प्रेसिडेंट साहब? ये तो सोच है। मगर मैं बताऊं, इसके जुदा करने का मामला, मैंने तो पार्लियामेंट के अंदर ये बात कही कि ये इसके 4 पिलर्स हैं। एक तो जाहिर है, एक पिलर कानून है, कानून मौजूद है। एक पिलर जुडिशरी है कि वो जल्दी फैसले करे, लोग बेचैन हैं। अच्छा, तीसरा पिलर इसका मीडिया है, जो जिसकी मदद से हमने कोविड में कामयाबी हासिल की। तो मीडिया ऑल्सो हैज़ पोटेंशियल, कल्चर हैज़ पोटेंशियल, आर्ट्स हैज़ अ पोटेंशियल। मैं तो आर्ट्स के जो लिखते हैं ड्रामे, उनसे मैं कहता हूं कि जो सोशल इश्यूज़ हैं, मिसाल के तौर पर बिलावजह इंजेक्शन लगवाना दवाइयों का, बहुत सारे इशू, एक इशू थोड़ी है ना, है तो बहुत सारे इशूज़ हैं। तो वो एक सेंटेंस भी अगर ड्रामे के अंदर डाल दें, तो दैट इज़ द मैसेज विच गोज़ ऑन। प्रेसिडेंट साहब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अल्लाह ताला की तमाम एजुकेशन टुवर्ड्स द ह्यूमैनिटी इन फॉर्म ऑफ इस्लाम लेकर आए, उसके अंदर माइनॉरिटीज़ के भी बेहद राइट्स हैं। और हम लोगों ने सियालकोट के अंदर एक ऐसा इंसिडेंट देखा जिसने पूरे पाकिस्तान का दिल दहला दिया। एंड आई एम वेरी ग्लैड कि पाकिस्तानियों ने जिस तरह से रिएक्ट किया, कि उसको एक्सेप्ट नहीं किया, और हुकूमत ने बाकायदा एक रेफरेंस, कंडोलेंस रेफरेंस रखा प्राइम मिनिस्टर साहब ने, प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट में। लेकिन इंक्रीजिंग इंटॉलरेंस है हमारे यहाँ,
اور یہ انکریزنگ انٹالرنس آفٹر اے لانگ وار آن ٹیررزم، آفٹر لانگ فائنینشیل ایشوز جو کہ پاکستان نے فیس کیے، پھر کچھ جگہ پر اقدار کی جو کمی ہوتی جا رہی ہے، یہ تمام چیزیں مائنورٹیز پہ بھی امپیکٹ کر رہی ہیں پریزیڈنٹ صاحب. کیا قانون کا نفاذ نہ ہونا بھی ایک وجہ ہے اس تمام خرافات؟ یقیناً میں سمجھتا ہوں پاکستان اوور لیجسلیٹڈ کنٹری ہے، نفاذ کم ہوتا ہے. ہمارے یہاں کیا ہو گیا، یعنی لوگ واقف نہیں. اس کا مطلب جوہلا کے ہاتھ کے اندر جب کوئی جذباتی کیفیت آئے تو وہ یہ حرکت کریں. تو علماء کا فرض ہے کہ قوم کو تیار کیا جائے، قوم کو مسلسل بتایا جائے. اچھا یہ زوال جو آیا ہے اتنے سالوں میں آیا ہے کہ اچانک ٹھیک نہیں ہوگا، مگر اگر جوڈیشری کی رسپانس صحیح ہو، اچھی ہو، فیصلے کرپشن کے معاملے میں، یہ ان سارے معاملات کے اندر، اور حکومت کے قوانین موجود ہوں، تو میں سمجھتا ہوں بڑا فرق پڑے گا. آپ نے کہا کہ مائنورٹیز کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں اس وقت مائنورٹیز پاکستان میں پورے ریجن سے کہیں زیادہ ویل پروٹیکٹڈ ہے، بہت ویل پروٹیکٹڈ ہے. دا پرائم منسٹر ریئیکٹس، ایوری ون ریئیکٹس، آئی ریئیکٹ، ایوری بڈی ریئیکٹس فاسٹ. جیسے انسیڈنٹس تو ہوتے ہیں نا، مگر یہ کہ ریئیکشن فاسٹ، دا پرسن ہیز ٹو بی اریسٹڈ. مثال کے طور پر ایک کابینہ کی میٹنگ چل رہی تھی اور مجھے وہ میسج آیا، میں نے واٹس ایپ پر دیکھا کہ کسی نے اپنے کوئی ہندو بچے کو کوئی مار رہا تھا اور کہہ رہا تھا کہ اپنے خدا کو گالیاں دو. We reacted, I reacted immediately. I asked IG Sindh, etc., etc., and the person was arrested within a few hours. Yes, I remember. تو یہ چیز جو ہے نا، یہ فساد کو روک دیتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر سارے پورے معاشرے کو ایکٹیو ہونا پڑے گا. یہ صرف حکومت کی ذمہ داری ہے نہیں. حکومت کی ذمہ داری پوسٹ از انسیڈنٹ ہو جاتی ہے کہ اب ہو گیا، اب کیا ہو. مگر while it is happening آپ دیکھیں ویڈیوز بنا رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، روک نہیں رہا. ایک آدمی نے روکا تو پرائم منسٹر نے اس کو ایکنالج کیا، اور انشاءاللہ میں نے بھی کہا ہے کہ اس کو ایوارڈ بھی ملنا چاہیے. سچ پیپل ہیو ٹو بی انکریج. وہ آپ کو یاد ہے وہ ایک بچہ جس نے وہ کسی کو ایمبریس کر لیا تھا، بچہ ہی تھا 14 سال کا، 15 سال کا، کے پی کے اندر، جس نے وہ سوسائڈ بامبر کو ایمبریس کر لیا. اعتزاز ہے نا، آؤٹ اسٹینڈنگ پیپل پریزنٹ ان سوسائٹی. یہ طبقہ انکریج ہونا چاہیے. کرپٹ، بے ایمان جو حقوق غصب کرنے والے ہیں عورتوں کے، کسی کے بھی، ان کو دبانا چاہیے. And we must appreciate you over here before the ending of the show, President صاحب, کہ آپ بہت سارے social issues کے اوپر including the disabled, don't forget, mashallah, lot of progress has been made in that area. تو میں سمجھتا ہوں this is a huge struggle, long struggle. So before ending the show, I must appreciate you for all that you're doing towards the betterment of the society, and we really appreciate that, and that is of course not going unseen at all. President عارف الوی صاحب, بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. ناظرین, اسی کے ساتھ انیکا نثار کو اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ پاکستان پھلتا پھولتا اور آگے بڑھتا رہے, کیونکہ یقیناً یہ جو آخری جملہ ہے پریزیڈنٹ صاحب کا, یہ بڑا ضروری ہے کہ حکومت نے جو کام کرنے ہیں وہ تو کرنے, اور اس کے اوپر ہم سوال بھی اٹھاتے رہیں گے, لیکن کچھ ذمہ داری میری اور آپ کی بھی ہے, اور یقیناً اس سے ہم کسی بھی طریقے سے کنارہ کشی اختیار نہیں کر سکتے. اللہ حافظ ناصر.